बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निकाह। उम्मुल मोमिनीन हज़रत सईदा उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, एक दिन हज़रत अबू सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास से वापस लौटे और आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो इस दिन बहुत खुश थे। मैंने वजह पूछी तो कहने लगे, मैंने हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि जो शख्स मुसीबत में मुब्तला हो और वो ये दुआ मांगे, ऐ अल्लाह मेरी मुसीबत में मेरा अजर लिख दे और इससे बेहतर मेरे लिए इसका कायम मकाम बना दे। उम्मुल मोमिनीन हज़रत सैयदा उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, फिर जब हज़रत अबू सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का विसाल हुआ तो मैंने इस दुआ को पढ़ना अपना मामूल बना लिया। और जब मैं ये दुआ मांगती तो मेरे दिल में ये ख्याल भी आता कि अबू सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से बेहतर कौन होगा, कि वो तो सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, मगर चूँकि इस दुआ की तालीम हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी थी, मैं उसे बाकायदगी के साथ पढ़ती रही। उम्मुल मोमिनीन हज़रत सईदा उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि एक मरतबा हज़रत अबू सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने मुझसे कहा, अगर किसी औरत का शोहर इसकी ज़िंदगी में फौत हो जाए और वो औरत शादी ना करे तो अल्लाह अज़्ज़ व जल उसे जन्नत में दाखिल फरमाएगा। अगर ऐसे ही किसी शख्स की बीवी फौत हो जाए और वो शादी ना करे तो अल्लाह अज़्ज़ व जल उसे जन्नत में दाखिल फरमाएगा। उम्मुल मोमिनीन हज़रत सईदा उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, मैंने कहा आओ फिर हम मिलकर अहद करते हैं कि हम में से जो पहले मरेगा दूसरी शादी नहीं करेगा। हज़रत अबू सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने मुझसे कहा, तुम ऐसा अहद ना करो और अगर मैं पहले मर जाऊं तो तुम दूसरी शादी कर लेना। और फिर हज़रत अबू सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने यूं दुआ मांगी, ऐ अल्लाह अगर मैं मर जाऊं तो उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को मुझसे बेहतर शख्स अता फरमाना। जब हज़रत अबू सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का विसाल हुआ उस वक्त उम्मुल मोमिनीन हज़रत सैयदा उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हामिला थी और जब बच्चे की विलादत हो गई तो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की इद्दत भी ख़त्म हो गई। फिर हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने निकाह का पैगाम भेजा जिसे आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने रद्द कर दिया। फिर हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जो कि रिश्ते में आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के मामूज़ाद भाई थे, उन्होंने निकाह का पैगाम भेजा, मगर आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने इस रिश्ते से भी इनकार कर दिया। यहाँ तक हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाह का पैगाम भिजवाया। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैगाम पर मरहबा कहा और आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने इस पैगाम को कबूल कर लिया, क्योंकि ये एक बहुत बड़ी सआदत थी। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा उम्मुल मोमिनीन के मर्तबे पर फाइज हो रही थी। रवायत में आता है कि उम्मुल मोमिनीन हज़रत सईदा उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैगाम को कबूल कर लिया, मगर 3 उज़र पेश किए। मैं बहुत ज़्यादा गैरत खाने वाली हूँ और अगर मुझसे कोई ऐसी चीज़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिखाई दी जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुस्से में आए तो फिर मेरा अंजाम बखैर ना होगा। मैं बच्चों वाली हूँ और मेरे बच्चों की परवरिश मेरे ज़िम्मे है। मेरा कोई वारिस नहीं जो मेरे निकाह का एहतमाम करे। हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब से निकाह का पैगाम लेकर हज़रत हातिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बिन अबी बलता आए थे। उन्होंने ये तीनों उज़र हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुँचा दिए। हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये तीनों उज़र सुने तो ख़ुद उम्मुल मोमिनीन हज़रत सईदा उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर तशरीफ़ लाए और फरमाया, तुमने जिस गैरत का जिक्र किया तो मैं बारगाह खुदावंदी में दुआ करता हूँ कि वो तुमसे दूर हो, और तुमने बच्चों का जिक्र किया तो इनके लिए अल्लाह अज़्ज़ व जल ही काफ़ी है, और तुमने कहा तुम्हारा कोई वारिस नहीं तो ऐसी कोई बात नहीं, और तुम्हारा मौजूद वारिस हो या फिर गायब हो वारिस कोई भी मुझ पर इतराज़ नहीं कर सकता। उम्मुल मोमिनीन हज़रत सईदा उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा शवाल 4 हिजरी को हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निकाह के बाद हरम नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में दाखिल हुई। रवायत में है कि उम्मुल मोमिनीन हज़रत सईदा उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के बड़े बेटे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने वली के फ़राइज़ अंजाम दिए। और इस हदीस के रावी हज़रत साबित रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हक महर के मुतल्लिक़ फरमाया कि मैंने जो कुछ फ़लाँ बीवी को दिया वो तुम्हें भी दूंगा। चुनांचे मैंने उम्मुल मोमिनीन हज़रत सईदा उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के बेटे से पूछा कि हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या दिया था, तो उन्होंने कहा 2 मटके थे जिनसे वो अपनी ज़रूरियात पूरी करती थी, और एक चक्की और एक चमड़े का तकिया था जिसमें खजूर की छाल भरी हुई थी। रवायत में आता है कि हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकाह के बाद घर में दाखिल हुए तो उम्मुल मोमिनीन हज़रत सईदा उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने शर्म की वजह से अपनी छोटी बेटी ज़ैनब को गोद में ले लिया। हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छोटी बच्ची को देखा तो वापस तशरीफ़ ले गए, और फिर जब दोबारा आए तो उस वक्त भी ज़ैनब आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की गोद में थी। चुनांचे हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर वापस तशरीफ़ ले गए, और फिर हज़रत अम्मार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आए और उन्होंने ज़ैनब को गोद में लिया और कहा कि उसे मुझे दे दे।
اس کی وجہ سے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گھر کے باہر کھڑے ہیں۔ جب حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ زینب کو لے گئے تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے اور زینب کے متعلق پوچھا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اسے عمار لے گئے۔ پھر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میں رات کو آؤں گا، اور جب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رات کو تشریف لائے، آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے گیہوں اور چربی سے حریرہ تیار کیا تھا، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں پیش کیا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صبح تک وہی مقیم رہے۔ روایات میں آتا ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ام المؤمنین حضرت سیدہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے ہاں 3 دن قیام کیا، اور پھر فرمایا اگر تم کہو تو میں مزید 4 دن یہاں رک جاؤں تاکہ 7 دن پورے ہوں، اور پھر 7 دن میں دوسری ازواج کے پاس رہوں۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا کہ نہیں، 3 دن ہی ٹھیک ہیں، اور میں اس سے زیادہ جدائی برداشت نہ کر پاؤں گی۔ حضرت سفینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رہائی کی شرط، حضرت سفینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ام المؤمنین حضرت سیدہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلام تھے، اور انہوں نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس شرط پر رہا کیا کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا دم زندگی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صحبت میں رہیں گی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اگر یہ شرط عید نہ بھی ہوتی تو میں پھر بھی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت کرتا، اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 10 برس تک حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت کی۔ علم مقام و مرتبہ، ام المؤمنین حضرت سیدہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ علم و حدیث سے بے حد شغف رکھتی تھی، اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو بھی بات حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنتی تھی اسے یاد رکھتی تھی، اور جس بات کی سمجھ نہ آتی اسے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھتی تھی۔ علم حدیث سے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شغف کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ ازواج مطہرات رضی اللہ تعالیٰ عنہن میں ام المؤمنین حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد سب سے زیادہ احادیث آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، جنہیں اکابر صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے روایت کیا ہے۔ حضرت محموم بن لبید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے منقول ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تمام ازواج مطہرات رضی اللہ تعالیٰ عنہن احادیث کا خزانہ تھی، مگر ام المؤمنین حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت ام المؤمنین حضرت سیدہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کوئی ثانی نہیں تھا۔ مروان بن حاکم کہا کرتا تھا کہ ازواج مطہرات رضی اللہ تعالیٰ عنہن کیے ہوتے ہوئے ہم کسی اور سے کوئی مسئلہ کیوں دریافت کریں جبکہ ہمارے درمیان علم و فضل کا خزانہ موجود ہے۔ اور ام المؤمنین حضرت سیدہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تلمذہ میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہم اور دیگر صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اور تابعین کے ایک جماعت تھی جنہوں نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے علم حدیث اور فتاوی کا درس لیا۔ عبادت اور ریاضت، ام المؤمنین حضرت سیدہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عبادت اور ریاضت میں بھی بے مثل تھی، اور فرائض و واجبات کے علاوہ سنن اور نوافل بھی بکثرت ادا کرتی تھی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اکثر و بیشتر روزہ رکھتی تھی، اور ایک روایت کے مطابق ہر پیر جمعرات اور جمعہ کو روزہ ضرور رکھتی تھی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ظاہری شریعت کی بھی پابند تھی، اور کوئی بھی کام خلاف شریعت نہ کرتی تھی اور نہ کسی کو کرنے دیتی تھی۔ ایک مرتبہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پتہ چلا کہ کچھ لوگ نماز عصر میں جلدی کرتے ہیں، تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں ٹوکا اور کہا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز عصر کو ٹھنڈا کر کے پڑھتے تھے جبکہ تم جلدی پڑھتے ہو۔ اولاد، روایات میں آتا ہے کہ ام المؤمنین حضرت سیدہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا میرے ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بچے ہیں اور میں ان پر خرچ کرتی ہوں اور انہیں چھوڑ نہیں سکتی، کیا مجھے اس پر اجر ملے گا؟ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم ان پر جو خرچ کرو گی تمہیں اجر ملے گا۔ ام المؤمنین حضرت سیدہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تمام اولاد حضرت ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے تھی، اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاں کوئی اولاد نہ ہوئی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اولاد پاک کا تعارف، ام المؤمنین حضرت سیدہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بڑے بیٹے حضرت سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں، جن کے نام پر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کنیت ہے۔ حضرت سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حبشہ میں پیدا ہوئے اور دین اسلام کی دولت سے سرفراز تھے۔ حضرت سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شادی حضرت امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بنت سیدنا حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوئی، اور یہ شادی حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود کروائی تھی۔ ام المؤمنین حضرت سیدہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دوسرے بیٹے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، اور یہ بھی حبشہ میں ہی پیدا ہوئے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دور خلافت سیدنا علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں فارس اور بحرین کے گورنر بنے، اور عبد المالک بن مروان کے زمانے میں 83 میں مدینہ منورہ میں ان کا وصال ہوا۔ ام المؤمنین حضرت سیدہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بڑی بیٹی حضرت درہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، اور سیرت اور عادات و اطوار میں اپنی والدہ جیسی ہیں۔ ام المؤمنین حضرت سیدہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی چھوٹی صاحبزادی حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ ان کا نام پیدائش کے
وقت بریرہ رکھا گیا، جو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نام بدل کر زینب رکھا۔ وصال ام المؤمنین حضرت سیدہ ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ کا وصال تمام ازواج مطہرات رضی اللہ تعالی عنہن کے بعد سب سے آخر میں ہوا، اور باوقت وصال آپ رضی اللہ تعالی عنہ کی عمر 84 برس تھی۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کی نماز جنازہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے پڑھائی اور قبر میں بیٹوں نے اتارا، اور آپ رضی اللہ تعالی عنہ کو جنت البقیع میں مدفون کیا گیا۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کے سن وصال میں اختلاف ہے۔ ایک روایت کے مطابق آپ رضی اللہ تعالی عنہ کا سن وصال 60 ہجری ہے، جبکہ ایک روایت کے مطابق آپ رضی اللہ تعالی عنہ کا سن وصال 63 ہجری ہے۔